हेलो मेरे देशवासी दोस्तों, देश भर के मेरे हिंदू भाइयों, मेरे मुसलमान भाइयों। वैसे भी जंग, युद्ध अच्छी नहीं होती। किसी राज्यों में हो, किसी गांव में हो, किसी देश में हो, इंसान इंसान से जब लड़ता है तो नुकसान हमेशा अपने ही होती है, इंसान को ही होती है। तो खैर, एक बात हमें हमारे देशवासी को पता चल गया, हमारे भारत देश के हर नागरिक को ये बात अच्छी तरह से पता चल गया। अगर ईरान और इज़राइल, अमेरिका, ये जंग जो चल रही है, अगर ये ना होती, ये जंग हो रही है, तभी हमारे देशवासी को पता चला। और इस बात पे जो है हम गौर फिक्र नहीं करते, इस बात पे हम डिस्कस नहीं करते, इस बात हम जो है इस बात से हम गाफिल थे कि हमारे देश के हर घर में जो गैस से खाना पकता है। आज तो गैस का दौर है ना। आज से 20-30 साल पहले चूल्हा में खाना बनता था, तब की दौर तो और था, अच्छा था। लेकिन आज की दौर बड़ी मुश्किल दौर है। इस मुश्किल दौर में जो है हर घर में गैस से खाना बनता है। तो आज हमारे देशवासी को पता चल रहा है कि हर घर में जो खाना पकता है गैस में, वो गैस मुस्लिम कंट्री से ही आती है। अगर ये जंग ना होती ईरान, इज़राइल और अमेरिका की, तो ये हमें पता भी नहीं चलता था। तो एक मुस्लिम कंट्री, एक मुस्लिम देश का इतना मदद है हमारे देश पर, हमारे इंडिया पर, कि हर इंडिया वासी जो है अपने घर में जो खाना पका के हम निवाला खाते हैं, तो वो मुसलमान कंट्री का, मुसलमानों का दिया हुआ, मदद किया हुआ गैस से हम खाना पका के खाते हैं। कुछ दिन के लिए गैस रुक दिया था मुस्लिम कंट्री ईरान में, तो हमारा देश का हाल हम सब देख रहे हैं जी, कैसे हाहाकार मच गया। तो जो भी हो दोस्तों, ये बात और है कि हमारी कुछ मदद उनको मिलता होगा, उनकी ज़्यादातर मदद हमें मिलता है। तो हम किसी को छोटा, किसी को बड़ा नहीं बनाता, क्योंकि दुनिया में हर एक की ज़रूरत होती है किसी न किसी तरीके से। तो इंसान जो है आला मखलूक है, हमें सबसे मिलजुल के रहना है, सबसे लेन देन करनी है जी। हमारी सबको ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए किसी से दुश्मनी करना, किसी से लड़ना झगड़ना, जिहाद करना, युद्ध करना, ये अच्छी बात नहीं है। हाँ, कभी गलती से कुछ हो जाती है आपस में, पड़ोस में, अपनों में, तो बस सुलह कर लेना ही एक अच्छे इंसान का फैसला होता है। तो मेरे दोस्त, हम ये चाहते हैं ये जंग रुक जाए, देश में अमन शांति वापस आए, देश में, दुनिया भर में। तो ये जो यहूदी लोग होते हैं, ये बहुत डेंजर होते हैं, इंसान के लिए खतरा होता है। क्योंकि ये यहूदी जो लोग होते हैं, ये इंसान के शक्ल में तो होते हैं, लेकिन इंसान के दुश्मन होते हैं, इंसानियत के दुश्मन होते हैं। तो यहूदी से ज़रा बच के रहिएगा। और हमारे देश में कुछ ऐसे लोग हैं, हमारी इंडिया में, भारत में, जो क्या बताऊँ, देखने में तो इंसान की शक्ल की लगती है, लेकिन गलत को सही कहते हैं, जिसके खाते हैं उसी को गाली बकते हैं, जिससे मदद लेते हैं, जिसके मदद के बिना ये एक निवाला भी मुंह तक नहीं पहुंचेगा, इसके ये कुछ खाने को लायक नहीं रहेगा, ये जीने के लायक नहीं रहेगा। जिससे मदद लेकर ये जीते हैं, उसी को गाली बकते हैं, उसी को गलत बात कहते रहते हैं। ये दुख की बात है। तो मेरे दोस्त, हम इंसान हैं, हिंदू, मुसलमान, क्रिस्तान, ये सब बाद में है। अपनी धर्म अपनी जगह पर है। अपने धर्म का पालन करो अच्छे तरीके से, सही तरीके से, लेकिन आपस में ना लड़े, इंसान आपस में ना लड़े।
ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، ہر چیز کی سیما ہوتی ہے. ہم اگر سیما کراس کر جائیں گے، ہم اگر حد پار کر جائیں گے تو اس سے جو ہے اپنا دیش کا نقصان ہے، اپنا سماج کا نقصان ہے، اپنے پریوار کا نقصان ہے. ٹھیک ہے میرے یارو، آپس میں نہ لڑو. انسان بن کے ہم آئے ہیں، ہمیں بھیجا ہے کسی نے. ہم انسان بن کے جینے کی سوچ رکھے، انسان بن کے مرنے کی خیال میں ہم جیے. انسان بن کے مرنا ہم چاہتے ہیں، اسی سوچ میں جیے. سارے انسان سے محبت کرو. سب سے پہلا یہ دھرم ہے کہ انسان ہو کر انسان سے محبت کرو. پھر ہر جانور سے، جیب سے محبت کرو. بے وجہ کسی کو قتل نہ کرو. کسی جیب کو، جانور کو یا پھر کسی پیڑ کو بھی بے وجہ کاٹنے کا بھی منع ہے. ہمارا اسلام یہ سکھاتا ہے بے وجہ کسی کی نقصان نہ کرو. کسی جیب جنتو ہو، پیڑ ہو یا پھر چھوٹی سے چھوٹی کوئی کیڑا ہو جو زہریلا ہوتا ہے، اس کو مارنے کا آدیش ہے اسلام میں. جو نقصان پہنچانے والا جانور ہوتے ہیں تو بے وجہ کسی اچھے مخلوق کو، کسی پیڑ کو، کسی اچھے پیڑ کو بھی کاٹنا یا پھر اس کو نقصان پہنچانا، جلا دینا، یہ بھی منع ہے اسلام میں. کچھ پیڑ ایسے ہوتی ہے جو انسانوں کو تکلیف دیتی ہے، جو جھاڑی کانٹا دائق ہوتی ہے، جی اس کو صاف کر دینا، اس کو صفائی کرنا، یہ اسلام سکھاتا ہے. تو اسی طرح دوستو، اسلام بہت اچھا بدھان ہے. اسلام ہم مسلمان سماج میں زیادہ تر لوگ، بہت زیادہ مسلمان لوگ اسلام کے بارے میں اچھا خیال نہیں رکھتے، اچھا جانکاری نہیں رکھتے. اس لیے اسلام بہت پیارا مذہب ہے، اللہ کا بنایا ہوا مذہب ہے. کسی انسان کا بنایا ہوا مذہب نہیں ہے کہ اس میں کوئی خرابی مل جائے گا، ایسی بات نہیں ہے دوستو. 100% پرفیکٹ ہے صرف اسلام. تو اسلام اللہ کا بنایا ہوا مذہب ہے. اسلام پر چلنے والوں کے لیے ہی کامیابی ہے. تو جاننا اور اس پر عمل کرنا یہ اپنی اپنی سوچ کی بات ہے. تو اسلام کو مٹانا کسی مخلوق کی بس کی بات نہیں ہے، کسی مخلوق کی بس کی بات نہیں ہے. کسی مخلوق میں دم نہیں ہے کہ اسلام کو مٹا دے گا، کیونکہ اسلام اس کی بنائی ہوئی مذہب ہے جو ساری کائنات کو، سارے سرشٹی جگت کو بنایا ہے. اس میں ذرہ بھی کوئی شک نہیں ہے، کوئی غلط تو دور کی بات، کوئی شک بھی نہیں ہے، کوئی ریب بھی نہیں ہے. لا ریب فی، قرآن میں اللہ فرمایا ہے، اس میں ذرہ بھی کوئی ریب مطلب شک کی گنجائش بھی نہیں ہے. تو اسلام کو جاننا ہمارے لیے ضروری ہے، اس پر زیادہ سے زیادہ عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. کچھ ہمارے جیسے مسلمان کے شکل میں کچھ لوگوں کی وجہ سے جو ہے اسلام کو لوگ برا کہتے ہیں یا پھر انگلی اٹھاتی ہے. تو ہمیں بدلنا چاہیے، ہماری اپنی سوچ، اخلاق، کردار یہ بدلنا چاہیے کہ ہم پہلے سچا انسان بنے، پھر سچا مومن مسلمان بنے. پھر ایک دن انشاءاللہ ہماری اچھی اخلاق ہوگا. ہمارے اخلاق کو دیکھ کر، ہمارے عمل کو دیکھ کر، ہمارے کردار کو دیکھ کر جو نان مسلم ہے، جو غیر قوم ہے، اس کو اللہ ہدایت عطا فرمائے گا. اس پر جو ہے متاثر ہوگا غیر قوم اور مسلم، نان مسلم. آج دنیا بھر میں ہو بھی رہے ہیں، لیکن ہمارے جیسے کچھ نام کا مسلمان کی وجہ سے جو ہے دنیا میں اسلام بدنام ہوتا ہے. لیکن اسلام بدنام انسان کرتا ہے، لیکن اسلام تو اسلام ہے، اللہ کا بدھان ہے. اسلام خوبصورت ہے اور اسلام پر چلنے والے خوبصورت ہوتا ہے. تو یہ اسلام پر چلنے والے لوگ جو ہے بہت کم ہے، اسلام کو سمجھنے والے، اس پر عمل کرنے والے بہت کم لوگ ہیں. تو اللہ ہم سب کو صحیح سوچ نصیب فرمائے. مغرب کی اذان ہو رہی ہے میرے دوستو، نماز کے لیے ہمیں جانا ہے. السلام علیکم دوستو.